زیر زمین پانی کی کم سطح نے خطرے کی گھنٹی بجا دی واسا اور دیگر محکمے متحرک وضو کے پانی کو محفوظ بنانے کے لیے منصوبے پر کام شروع ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز کہتے ہیں صاف پانی کی فراہمی کے لیے پالیسی بنا رہے ہیں وضو کا ری سائیکل ہونے والا پانی پارکس کو دیا جائے گا پانی جیسی نعمت کو محفوظ بنانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کریں گے اینٹی سموک ٹیم کی واہگا اور شالیمار ٹاؤن کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں آلودگی پھیلانے والی فیکٹریز کے خلاف کارروائی پانچ انڈسٹریل یونٹس کو سیل تین کو نوٹسز جاری آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیمی نے ایس پی یو کے آڈٹ کا حکم جاری کر دیا تیل اور گاڑیوں سمیت تمام چیزوں کا آڈٹ کیا جائے گا آڈٹ سی پی او آفس میں موجود آڈیٹر کرے گا نیپال کے سینئر صحافیوں کے 10 رکنی وفد کا سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ ایم ڈی ملک علی عامر کی مہمانوں کو ادارے کی کارکردگی پر بریفنگ جدید کیمروں سے شہر کی مانیٹرنگ سے وقت کو سراہا اور ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن میں اسٹوڈنٹس ایجوکیشن ایکسپو سج گیا کتابوں کے سٹالز پر طلبہ کا رش پر اندازی کے ذریعے عمرے کے ٹکٹس بھی طلبہ میں تقسیم